सीमेंट दिल से बनाओ। अस्सलाम वालेकुम। सुबह बखैर, आदाब। गुड मॉर्निंग JNK का एक और ताज़ा शुमारा लेकर हम मेज़बान आपकी खिदमत में आज भी हाजिर। यह वमेज यह आज तुम सारी ٲسِو बखैर आफियत बसहत सलामत खुश तो खुशहाल। अल्लाह ताला थीन अस सारनी पन्निस हिफ्ज़ो अमानस अंदर, आमीन या रब्बल आलमीन। आमीन। नाज़र मोहतरम, आप जानते हैं कि जब भी हम आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं सुबह सवेरे प्रोग्राम का एक और ताज़ा शुमारा लेकर आते हैं और तारीख़ के हवाले से बताते हैं, दिन के हवाले से बताते हैं, आज क्या ख़ास है तम मुतलिक से अत मुतलिक से वन चूँकि आज अक्टूबरच 2 तारीख तो 2025 वरी अजक दोह पूरे मुल्कस मज मुल्कस सत बैनुल अक़वामी सतहस पे वारियाहन जायन यह दोह यह मनाने जे आज हाँ गांधी जयंती यह मनाने और यह दोह गांधी जी हंद पैदेश मुतलिक यह मनाने जे तिम यम सात जाय 1869 मज पोरबंदर इलाक युस गुजरात मज और तिज पैदेश पत युस तिज ज़ाती जिंदगी रोज और मुल्क सत रोज तिमन वाबस्तगी लुकन सत रोज तिमन वाबस्तगी तो पत तिहज यम जन तालीमात तिम अजक दो ज़्यादातर याद कर खास तौर पर मुल्कस मज अलग अलग जायन मज सेमिनार मुनक़द कर अत स्कूलन मज अत मुतलिक आगही दिन और ख़ास तौर पर युस जन महात्मा गांधी सं जिंदगी से तथ जिंदगी मुतलिक कत कर तिहज जिंदगी कित पठन अजक वक्त तजकन लुकन खतर इंस्पिरेशन और अत सत इकरा युत योत न मुल्कस अंदर बल्कि बैनुल अक़वामी सतहस पे युस जन मिशन पकनावन वल कह लुक और तिम कह सेमिनार तत इनकाद करान और तत बात गसान युस जन तम वक्त तिमो पन तजुर्ब अस पन्निस मुल्कस अंदर दित युस जन तिमो तालीम दिस युस जन तिम इंस्पिरेशनल टूल्स सानि खतर तिमो मशाल राह थ तिम आज तक याद कर। यकीनन तुम तथ शख्सियत सज कत करान यमो वोन कि सो तब्दीली बनो सा तुम पान युस तुम पानस अंद पक वुचन यछान बी द चेंज युस तुम यछान छो कि पानस इर्द गिर्द वुछ बह चीज बदले ना मगर तम खतर गोडनथ पनुन पान बदलावन सो बड़ जरूरी और जब उनकी तालीमात लोगों तक पहुंचे तो उन्होंने यानी इंटरनेशनल सतह पर ग्लोबली इस चीज को माना गया, समझा गया कि इस दिन को हम ऑब्जर्व करेंगे आलमी सतह पर एज इंटरनेशनल नॉन वायलेंस डे। यूज बेसिक प्रिंसिपल रोत मुझे गांधी जी ने जो इतनी सारी बातें हम तक पहुंचाई जिसमें एक थॉट ये भी है जो हम अक्सर वक्तन फवक्तन प्रोग्राम में भी इस हवाले से जिक्र करते हैं कि एक इंसान जो है वो अपनी सोच से गुलामी भी हासिल कर सकता है, आज़ादी भी हासिल कर सकते हैं। कितना खूबसूरत थॉट है, खूबसूरत बातें। और चूंकि आप देखिए उनकी जो ज़ाती ज़िंदगी है वो कितनी सादा तरीके से गुजरी है ना, और सादा तरीके से उस दौर में ज़िंदगी गुजारना जब आप अपने मुल्क के लिए इक़दामात उठा रहे हैं और जब आप जानते हैं कि मुझे अपने मुल्क में एक तब्दीली लेके आनी है, पहले तालीम अपने मुल्क में बुनियादी तालीम हासिल करना, उसके बाद बैरूनी ममालिक का रुख करना, वहाँ पर तालीम हासिल करना, अलग ममालिक में तजुर्बात हासिल करना और वो तजुर्बात लेके अपने मुल्क में यहाँ पे वो फैलाना। और अब देखिए जो नॉन वायलेंस की आपने बात की, जो भी उनके तजुर्बात थे, जो भी उनके इस तरह के प्रोटेस्ट से या काम इस हवाले से लेकर थे जो मुल्क में फायदेमंद साबित हो, वो हमेशा अमन के मुतलिक होता था और वायलेंस से बाहर होता था, ये उनकी खासियत थी। यकीनन इस पर मेरे ख्याल से आज के इस प्रोग्राम में हम तफसीलन आगे भी बात करेंगे, क्योंकि जिस तरह से आपने बजा फरमाया कि उनकी ज़िंदगी किस तरह से मशाल राह साबित हुई हम सब के लिए, और हम सब ने आज भी हम उनकी तालीमात से बहुत कुछ सीखते हैं। और हमारी पूरी टीम की तरफ से इस दिन के हवाले से मुबारकबाद भी हमारे देखने वालों को, अजीज़ों को, दोस्तों को जिस वक्त देख रहे हैं या अपना पसंदीदा प्रोग्राम इस प्रोग्राम के जरिए प्लेटफॉर्म के जरिए से, आज का ये दिन आप सबको बहुत बहुत मुबारक है। इस दिन को हम लिटरली सेलिब्रेट करते हैं। जी बेहद शुक्रिया। और एक आगे बढ़ते हैं प्रोग्राम में, क्योंकि मैंने जिस तरह से अर्ज किया कि आज के इस प्रोग्राम में तफसीलन हम आगे भी बात करेंगे, और लेकिन इसके अलावा जो हम पर प्रोग्राम में कुछ जिम्मेदारियां आयद हैं, जरूरी चीजें और इसके बगैर भी आज विजयदशमी का दिन भी मनाया जा रहा है, और उस दिन के हवाले से हमारे देखने वालों को बहुत बहुत मुबारकबाद। खैर नाज़रीन मोहतरम, आप तक पहुंचाते हैं मौसम और शहरों के हवाले से हाल चाल। आपको बताते चले कि इस वक्त का लाइव टेम्परेचर 16 डिग्री सेल्सियस के आसपास श्रीनगर में बना हुआ है। श्रीनगर का दिन का आज का ज़्यादा
سے زیادہ درج حرارت 28 ڈگری سیلسیس کم سے کم 11 ڈگری سیلسیس کے آس پاس رہنے کا امکان ہے اور مطلب بالکل صاف رہے گا۔ جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درج حرارت 33 ڈگری سیلسیس کم سے کم 24 ڈگری سیلسیس کے آس پاس رہنے کا امکان ہے۔ جموں میں آج مطلب کچھ علاقوں میں ابرآلود جزوی طور پر رہنے کے امکانات ہے۔ اور آپ کو شاہراہوں کے حوالے سے اب خبر دیتے ہیں۔ سری نگر جموں قومی شاہراہ پر چھوٹی گاڑیوں کو سری نگر صرف ایک طرفہ یعنی سری نگر سے جموں کی اور چلنے کی اجازت دی گئی ہے۔ مال بردار گاڑیوں کو جموں سے سری نگر کی اور روانہ کیا جائے گا۔ ایس ایس جی روڈ پر چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو ریگولیٹڈ مینر میں پہلے مینی مرگ سے سری نگر، اس کے بعد سون مرگ سے کرگل کی اور روانہ کیا جائے گا۔ مغل روڈ پر چھوٹی گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت دی گئی ہے۔ مال بردار گاڑیوں کو شپیاں سے پونچھ کی اور روانہ کیا جائے گا۔ مزید تفصیلات کے لیے آپ ٹریفک کنٹرول روم سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ ٹریفک کنٹرول روم کے نمبرات ہمیشہ پروگرام میں سکرول ہوتے رہتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ابھی اسکرین پر بھی دستیاب ہے اور اس کے بعد آپ سوشل میڈیا ہینڈل سے بھی یہ تازہ ترین اطلاعات موصول کر سکتے ہیں۔ خیر، پروگرام کے سلسلے کو اور بھی آگے بڑھانا ہے، کچھ اور ضروری چیزیں آپ تک پہنچانی ہے۔ آج اخبارات کی سرخیاں بھی آپ تک پہنچائیں گے۔ میں چاہوں گا کہ اقرا آپ سرخیوں کا آغاز جب تک آپ موسم اور ٹریفک کے حوالے سے ضروری معلومات ہمارے ناظرین تک پہنچا رہے تھے، میری کوشش یہی تھی کہ میں چنندہ اس طرح کی جو خبریں ہم جن کا انتخاب کرتے ہیں وہ اپنے ناظرین تک پہنچاؤں۔ تو میرے پاس ناظرین محترم اس وقت مقامی انگریزی روزنامہ ہے اور اس روزنامے سے دو اہم سرخی آپ تک پہنچائیں گے۔ پہلی یہ، any issue can be resolved only through talks. Ladakh LG to agitating groups, chairs security review meeting, says restrictions to be lifted in a phased manner. ایک اور سرخی سی اخبار سے، LG greets people on Vijaya Dashmi گاندھی جینتی۔ جی بہت بہت شکریہ۔ میرے ہاتھ میں اردو روزنامہ ہے، اخبار کم تراز ہے۔ آبادیاتی تبدیلی سماجی ہم آہنگی کے لیے دراندازی سے بڑا خطرہ، داخلی سلامتی اور مستقبل کے امن سے جڑا ہوا مسئلہ، ذات زبان اور انتہا پسندانہ سوچ کی وجہ سے پیدا ہونے والی تقسیم قوم کو کمزور کر سکتی ہے، وزیر اعظم کا بیان۔ جی اقرا۔ مقامی اردو روزنامہ میرے پاس بھی اور اس اخبار سے بھی اہم سرخی سنیے گا۔ مالیاتی لین دین میں مبینہ بے ضابطگیوں کا معاملہ، محکمہ انکم ٹیکس کا تاجروں و ہوٹل مالکان کے گھروں اور ہوٹلوں کی تلاشی۔ جی میرے ہاتھ میں ایک اور اردو روزنامہ ہے، ایک تشویشناک خبر ہے۔ خبر کو اس طرح سے اخبار لکھتا ہے، آپ سنیے گا ضرور۔ وادی میں طلاق کے کیس 15 برسوں میں 0.34% سے بڑھ کر 5% تک پہنچ گئی۔ شادی کے بعد بندھن لڑکھڑانے لگے 20 سے 21 سال تک کی عمر کے جوڑوں کے کیس سب سے زیادہ، سالانہ اوسطاً 1000 درخواستیں داخل۔ سالانہ طلاق کی درخواستیں 1000 سے زیادہ تجاوز۔ 2011 میں 0.34% کے مقابلے میں فی الوقت 5% طلاق معاملات عدالتوں میں دائر۔ ایک تشویشناک خبر ہے، بڑی ہی غورطلب بھی ہے نا، مطلب جب اس طرح کا بندھن بنتا ہے، ہاں شادی شدہ جو جوڑا ہے، اچھا نا اکثر ونان کہ اچھا بیسک کیا پرنسپلز اور یہ دونوں طرف سے نبھانا ضروری ہوتا ہے۔ فاؤنڈیشن ہوتی ہے یتھ پہ یہ بنیاد قائم چھاسان۔ ات ہیکن واریاہ وجوہات ٲسِتھ، یتھ کٔنۍ زن تۄہہِ یہ خبر مےٚ واتنٲو کہ طلاق کیس یم زن چھِ تمن ہٕنٛدۍ معاملات یم زن چھِ دۄہ پتہٕ دۄہ بڑان۔ اتھ منٛز چھِ اکھ یہ چیز کہ اکھ گٔے انڈرسٹینڈنگ، سو چھِ بڑٕ ضروری، ایک دوسرے کو سمجھنا بہت امپورٹنٹ ہے۔ اور دوسرا یہ کہ جو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی ہسا چھُس برتر، یُس زن بیاکھ چھُ یہِ چھُنہٕ کِہیٖنۍ تہِ، مطلب ایک دوسرے کو امپورٹنس دینا کہیں نہ کہیں وہ بھی ہم بہت سارے وجوہات ہیں، ہمارے طرف سے دعا کریں گے کہ ہمیں اپنی بہت سارے وجوہات ہیں۔ میرے خیال سے کچھ اس طرح کے جو وجوہات ہیں جو ہم ابھی ڈسکس کر رہے ہیں وہ بھی امپورٹنٹ فیکٹر ہے اس کے لیے۔ ناظرین محترم، ہم جو یہ سیگمنٹ ہے آگے ضرور کمپلیٹ کریں گے، مکمل کریں گے، لیکن فی الحال ہم یہاں پر رکتے ہیں ایک وقفے کے لیے۔ عبادت وہی جو دل سے ہو، دعا وہی جو دل سے نکل آئے، رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے۔ دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے، دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے۔ اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے۔ خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ۔ دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے، رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے۔ دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے، دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے۔ خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے، اور بریک سے پہلے آپ نے ہم سے کچھ خبریں سنی
अखबारात की सुर्खियाँ हम आप तक पहुँचा रहे थे, उसी तसलसल को बरकरार रखते हुए मेरे पास ये मकामी उर्दू रोज़नामा है और गालिबन ये आखिरी है। आपके पास कोई अखबार है? आखिरी रोज़नामा मेरे पास भी है, तो पहले ये खबर सुनिएगा। गांधी शेल्फ बाजार श्रीनगर की नुमाइशगाह में इफ्तिताह हुआ। आम लोगों को मशवरा दिया गया कि वो तशरीफ़ लाएं और मुनासिब कीमतों पर दस्तकारी की मसनूआत खरीद कर दस्तकार की हिमायत करें। मेरे हाथ में आखिरी अंग्रेजी रोज़नामा है। जम्मू एंड कश्मीर's development projects worth crores in limbo. Development projects under PMGSY Nabad capex stalled across Jammu and Kashmir. Key engineer posts vacant. Files gather dust in Srinagar and Delhi. South Kashmir villages unconnected. North villagers without वाटर। ये तो था आखिरी अंग्रेजी रोजनामा इस सेगमेंट का। जी अब आप प्रोग्राम को आगे बढ़ा सकते हैं। ये सेगमेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, जिस तरह से हम जिक्र करते रहते हैं प्रोग्राम में, क्या सुबह सुबह आदत आसान चाहे सीट ब्रेकफास्ट सीट गसन अखबार आतन सुर्खी गॉड ओस वातान सानन घरन मज अखबार, मगर मे बासान जन यन पे यम एंड्रॉइड फोन स्मार्ट फोन अस दस्तियाब तन पे ई पेपर ज्यादा तरजीह दिवान, मगर युस जन मज ऐसे हाथ में उठाने में पढ़ने में फर्क फिर और वो एक्सपीरियंस अब हम दे रहे हैं हमारे नाज़रीन। हाँ, कहीं ना कहीं तो मेरे ख्याल से नाज़रीन मोहतरम, चूँकि प्रोग्राम के आगाज़ में जिस तरह से आज के अहम दिन के ताल्लुक से हम बात कर रहे थे, एक ऐसी अजीम शख्सियत जो इस प्रिंसिपल पर हमेशा ज़ोर देते थे कि कुछ इस तरह से हमने ज़िंदगी को आसान कर दिया, किसी से माफ़ी मांग ली और किसी को माफ़ कर दिया। गांधी जी ने फरमाया है, बहुत ही खूबसूरत सा कॉल है कि युस जन माफ करुन छु यह नसा छुन अकिस कमजोर शख्स सुंद वस्फ के, युस जन माफ करुन छु यह कि सोई करित युस जन इमोशनली बड़ स्ट्रांग इंसान है ना। इस हवाले से नाज़रीन मोहतरम मजीद आगे बात करेंगे। जिस तरह से मैं अर्ज कर ही रही थी कि आज उनके प्रिंसिपल्स, उनके तालीमात पर हम बात करेंगे, जो उनके पैगामात हैं वो आप तक पहुंचाएंगे, लेकिन फिलहाल हम यहाँ पर रुकते हैं एक सेगमेंट के लिए। गांधी जी पर एक सेगमेंट देखते हैं। जंग आज़ादी के दौरान मुल्क के सियासी उफुक पर बेशुमार दरख्शंदा सितारे उभरे, जिन्होंने फिरंगियों के दिलों में एक लर्जा तारी कर दिया, और फिर बर्रे सगीर के उफुक पर एक ऐसा ताबनाक सितारा जलवागर हुआ जिसकी आबोताब रहती दुनिया तक कायम रहेगी। ये ताबनाक सितारा था मोहनदास करमचंद गांधी। मोहनदास करमचंद गांधी की आमद ने तहरीक आज़ादी में एक नई रूह फूंकी और वतन पर निसार होने वालों में एक नया जोश, एक नई उमंग उमड़ आई। जोशे आज़ादी का एक ऐसा सैलाब उमड़ आया जो फिरंगी हुकूमत को तिनके की तरह बहा ले गया। महात्मा गांधी ने अदम तशद्दुद का एक ऐसा मंत्र फूंका कि हर कसुनाकस उनका गिरविदा हो गया, और बिलाखिर अदम तशद्दुद और इज्जत नफ्स की जीत हुई। हर सू खुशियों और मसरतों का आलम था, लेकिन अचानक खुशी और मसरतें गम में तब्दील हुईं। मुल्क दो हिस्सों में बंट गया। कत्ल गारतगरी और खून खराबे का बाजार गर्म हुआ। महात्मा गांधी ने इस खून खराबे को रोकने के लिए अपना भरपूर हिस्सा अदा किया और जगह जगह अदम तशद्दुद और आपसी भाईचारे का पैगाम लेकर गए। लेकिन इसी जद्दोजहद में नथुराम गोडसे नामी शख्स ने 30 जनवरी 1948 को इस ताबनाक सितारे को हमेशा हमेशा के लिए बुझा दिया। सारा आलम गम मातम में डूब गया, लेकिन सच यही था कि महात्मा गांधी मरे नहीं। आजकल के दौर में जब हर तरफ तशद्दुद के बादल मंडराते दिखाई दे रहे हैं और हर इंसान खुद को गैर महफूज महसूस करता है, ऐसे में महात्मा गांधी का अदम तशद्दुद का पैगाम बेहद अहमियत का हामिल है। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के। नाज़रीन मोहतरम, अब प्रोग्राम में वो घड़ी आ ही गई है जब हम अपने गेस्ट को
इंट्रोड्यूस कराते हैं। मुलाकात हमारे नाजरीन की कराते हैं। हाँ, तो मेरे ख्याल से उनका इंट्रोडक्शन आप ही हाँ, दें। चूँकि नाजरीन आप सब जानते हैं कि मुल्क भर के साथ साथ पूरी दुनिया में आज गांधी जयंती मनाई जा रही है। अभी हम सेगमेंट भी आप तक पहुंचा रहे थे और गांधी जी की ज़िंदगी के हवाले से और भी बात करेंगे, इसलिए आज हमने मुनासिब समझा कि आज हम एक ऐसी शख्सियत को दावत दें जो इस बारे में हमसे ज़्यादा इस पर दस्तस रखते हैं, इल्म रखते हैं और इस हवाले से हम तक ये ख़ास उनकी इंस्पिरेशन वाली बातें, उनकी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से कुछ तालीमात पहुँचाएँगे। आज के जो ख़ास मेहमान हैं हमारे स्टूडियो में हमने मदऊ किए हैं, एक एकेडमिशियन है, एक उस्ताद है, एक गाइड है और साबिका सरबरा रहे हैं डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर। आज हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर नूर अहमद बाबा साहब। आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है सर आज के प्रोग्राम में। मुझे बुलाने के लिए हमारी खुशबख्ती है कि और आप हम हमारे यहाँ जब भी प्रोग्राम आपको तशरीफ दावत देते हैं ना और ये कोशिश करान जो तुम प्रोग्रामस मज और तुम सानिस ये आलवस कान थावान पे योर यवान आज तो सठा शुक्रिया जो तुम आवाज दिव। आज अजुक जन दो पूर मुल्क सत दुरुस्त दुनिया मज ते मनाने जोन मुनासिब जे तय सत करो अत मुतलिक कत पूर पे युस जन है ना युस जन अजुक दो इकरा तुम पता यह सह दो यथ दोहस मुतलिक अगर कोशिश करो अस तूत बितुर जे वातो नाजरीन तान सह इल्म युस जन वाकई अत दो सत इंसाफ कर, अत शख्सियत सत इंसाफ कर और इसलिए हमेशा कोशिश आसान जे वो सह शख्सियत प्रोग्रामस अंदर और युस जन सैनिस प्रोग्रामस लोल बर और सान नाजरीन तान वातन है वाकई सह जान यमिच जन जरूरत। प्रोफेसर साहब तय कुन यमो बुनियादी सवाल पे करो शुरू चूँकि ये सात कह पोस्ट साल अनान तिज ज़ाती ज़िंदगी जानान मगर आज खास दो आज यम जन शख्सियत दो मनाने यह पैदाइश मनाने आज जानो तिज ज़िंदगी मुतलिक तम कम शख्सियत तिज ज़िंदगी कित पे रोज अस खतर मशाल रहा। तह फरमो गोड़े कि गांधी जी गुजरात मज पैदा सपदे पद 1859 मज पोरबंदर गुजरात। तिज शख्सियत कि उभरन पस मंजर अगर वो यह बड़ तारीखी दौर। अच्छा, यह मतलब बैनुल अक़वामी कॉलोनियल वर्ल्ड बनोमुत, कॉलोनाइजेशन गोमुत तथ खिलाफ बेदारी हेचमज गन तकरीबन सरसी अफ्रीका एशिया यम ती कॉलोनाइज्ड कंट्रीज तो तिमन मज सपज बेदारी लहर दूर पद तो अत मज हिंदुस्तान मज वो बेशुमार शख्सियात सही राजा राम मोहन राय नफर हिंदुस्तान इब्तदाई रिफॉर्म मुसलमान मज सब्सिक्वेंटली गांधी जी ने पद सपदन पत सर सैद अहमद खान इंसान अत बड़ बड़ सियासी मुफक्किर लीडर यथ मज बाल गंगाल तिलक साहब इथे पट अरबिंदो घोष फिलोसफर इथे पट पत गई होस्ट ऑफ लीडर्स वारिया नाव तम तथ मज अब्दुल कलाम आजाद साहब तथ मज अली मोहम्मद जिन्ना सियासी लीडर कांग्रेस सत वापस इब्तदाई तौर तथ मज जवाहरलाल नेहरू सरदार पटेल वगैरह यह अगर इन शुमार करो तिमन शुमार यह गो नी योत यह गो वारियाहन मुल्कन मज यह एंटी कॉलोनियल अवेयरनेस गई अथ कॉन्टेक्स्ट मज वो गांधी जी सं पैदाइश तो तमिस इब्तदाई तालीम नेचुरली गई तमिस पन्नसी अत इलाकस मज तो पद गो सह लंदन लाज तालीम हासिल करने खतर तौर आव तकरीबन 1899 मज 19 पे 93 तक करे हिंदुस्तान मज लीगल प्रैक्टिस शुरू लॉ एजुकेशन तो अमिस रूज नी यथ मज तमिस पन्ने वन मुताबिक कामयाबी तीचा अत दौरान अहम फेज गांधी जी लाइफ साउथ अफ्रीका मज साउथ अफ्रीका बरतानियन कॉलोनाइज कोर्मुत कॉलोनाइज योत न बल्कि अपार्थाइड सिस्टम कोर्मुत नस्ल परस्ती सिस्टम
Black and white باقی چیز لوکل پاپولیشن انگریزن متحد بنٲیمٕتۍ مگر تَتھ سۭتۍ پیٚیہِ تِمن ضوٚرتھ ہندوستانین ہٕنٛز تِمو تور ٲسۍ واریاہ ہندوستٲنۍ تہِ مایگریٹ گٔمٕتۍ حظ اَتہِ ٲس جان انڈین کومنٹی پٲدٕ گٔمٕژ تہٕ گاندھی جی گژھان چھُ 1993 منٛز سوری 1893 منٛز گژھان چھُ یہِ تہِ چھُ گژھان توٗرۍ پریکٹِس ٹھیٖک أمۍ سٕنٛز ابتدٲیی تجرُبہٕ گٔے اَکہِ دۄہ کھژو یہِ ٹرینہِ أمۍ نی فٔسٹ کلاسٕچ ٹِکٹ یہِ اوس اکھ انسٹرومینٹل واقعہ توے چھُس ونان بہٕ کیازِ مُمکِن چھُ اگر تٔمِس سکسیسفُل پریکٹِس روزِ ہا سکسیسفُل کیریر روزِ ہا حالات نارمل آسان سُہ کرِ ہا سُہ روزِ ہا پننِس کیریرس یِم چھِ واریاہ گژھان یعنی یِم چھِ آسان کینٛہہ ایجنٹ ہسٹورِکل سچویشنز بنان یتھ منٛز شخصیات بنان چھِ ٹرننگ پویِنٹ انسان سٕنٛدِ زندگی منٛز سُہ اوس تٔمِس ٲس باقٲعدٕ فٔسٹ کلاسٕچ ٹِکٹ اَتہِ ٲس یہِ کھوٚت ٹرینہِ منٛز یِم سفید فام اَتہِ ٲسۍ تہٕ یِمو ژھُن یہِ زبردستی بے عزتی سان ٹرینہِ منٛز وٲلِتھ دوٚپُس یہِ چھےٚ نہٕ چٲنۍ جاے أمۍ کوٚر کٲم حظ مگر یہِ روٗد خاموش کہِ یہِ ٲس أمۍ سٕنٛز یہِ روٗد خاموش کہِ أمۍ کٔر اَتہِ انڈین کومنٹی موبلایز سُہ اوس نیٹل ٲس پلیس اکھ نیٹل انڈین کانگریس بنٲو جنوبی افریقہ امہِ ساتہٕ اوس انڈین نیشنل کانگریس ہندوستانس منٛز بنیومُت تہٕ أمِس تہِ آو أمۍ تہِ کوٚر امی ناو تھوڑا کٔر یِمو اتھ خلاف یِم زن یِم ڈسکرمنیٹِو لاز ٲسۍ وغٲرٕ تہٕ تٔتھۍ خلاف کٔر تٔمۍ أمۍ کوٚر اتی پٮ۪ٹھ کٔر أمۍ کینٛہہ پنٕنۍ ایکسپیرمنٹس یُس زن پتہٕ چھِ ونان ایکسپیرمنٹس ٹروتھ سُہ ایکسپیرمنٹس کٔرۍ أمۍ نان کوآپریشنٕکۍ یہِ حظ یہِ نان عدمِ تشدُدٕکۍ اتی پٮ۪ٹھ شروٗع تہٕ یہِ روٗد حظ اَتہِ تقریٖباً یہِ موٗمینٹ روٗز اَتہِ أمۍ سُنٛد ناو آو ییٖتِس کالس ہندوستانس منٛز تہِ انڈین نیشنل کانگریس ٲس بنیمٕژ تہٕ یہِ گوٚو ہندوستانس منٛز تہِ تھوڑا مشہوٗر تِکیازِ یہِ اوس رنگ لیڈر تتھ منٛز ٲسۍ سُہ اوس بڑٕ سیکیولر فرینڈ تتھ منٛز ٲسۍ مُسلمان تہِ أمِس بالکُل قریٖبی سٲتھی تہٕ ہیٚنٛدۍ تہِ تِکیازِ یِم ٲسۍ مُسلمان ہندوستٲنۍ تِمن ٲس ہندوستٲنۍ آیڈینٹٹی تتہِ تتھ پتہٕ کرہن تِم تتہِ انگریز تتھ تہٕ تِمو کوٚر کٲم تہٕ کٔرٕکھ اَتہِ موٗمینٹ شروٗع امہِ موٗمینٹُک خبرٕ واژ ہندوستانس تہٕ یِمن أمۍ سُنٛد گوٚو پتہٕ ییٚلہِ یہِ 1915 منٛز یور یِوان چھُ ہندوستان تہٕ یہِ چھُ آلریڈی انٹرڈیوٗسٕڈ آسان یہِ چھُنہٕ آسان نوٚو نفرا یہِ چھُ بٹ یہِ چھُ کانگریسس منٛز یہِ چھُ مگر وُنہِ ما چھُ یہِ چھُ اَتہِ چھِ واریاہ بٔڑۍ بٔڑۍ لیٖڈر اَتہِ چھُ حظ اَتہِ چھِ آلریڈی لیٖڈرشِپ ایسٹیبلِشڈ اَتھ منٛز اوس اکھ اہم فِگر یُس تَمہِ ساتہٕ تٔمِس ٲس وَنان گرینڈ مین آف انڈین پالِٹِکٕس گوکھلی تہٕ أمِس روٗز تٔمۍ سٕنٛز سرپرستی یہِ روٗد تٔمۍ سٕنٛز سرپرستی ٲس واریاہن یہِ اوس لِبرل تہٕ أمِس روٗز یہِ تٔمۍ سٕنٛز سرپرستی یوٚتانۍ یہِ پوٗرٕ پٲٹھۍ کانگریسس منٛز کمانڈ تھوڑا وُہہِ پٮ۪ٹھ گوٚو ایکٹِو یہِ أمۍ کٔر نان کوآپریشن شروٗع أمۍ کٔر یہِ حظ یہِ سۄ ییٚمہِ ساتہٕ خاص کر ییٚمہِ ساتہٕ جلیاں والا باغس منٛز میسیکر کوٚر انگریزو تتھ خلاف کوٚر أمۍ نان کوآپریشن موٗمینٹ وارٕ وارٕ وٕچھو پتہٕ روٗد أمِس تقریٖباً 10-15 ؤری روٗد یہِ ایکٹِو انڈین نیشنل کانگریس منٛز ایز اے ایکٹِو لیٖڈر ایکٹِو أمِس درٛایہِ کمانڈ امِچ کانگریسٕچ کیازِ أمِس ٲس پٔرسنلٹی أمِس ٲسۍ آیڈیاز تہِ أمِس ٲسۍ شخصیت تہِ أمۍ ٲس اکھ نوٚو أمۍ سٕنٛز بٔڑ کنٹربیوٗشن چھِ یِوان ماننہٕ أسۍ ایز طالبہِ علم پران أمۍ سٕنٛز کنٹربیوٗشن چھِ اوٚتام اوس کانگریس ایلیٖٹ آرگنایزیشن اتھ منٛز ٲسۍ واریاہ بٔڑۍ بٔڑۍ نفرا بٔڑۍ بٔڑۍ جانن فیملین ہٕنٛدۍ یِمن نہٕ لُکن سۭتۍ اوس تِم ٲسۍ انگریزی بولان زیادٕ تِمن اوس نہٕ عام لُکن سۭتۍ واسطہٕ ییٚمۍ کوٚر کٲم ییٚمۍ کوٚر یہِ تبدیٖل أمۍ سٕنٛز ساروٕے کھۄتہٕ بٔڑ کنٹربیوٗشن یتھ وۄنۍ ہندوستانس منٛز ہندوستانی آزٲدی منٛز چھِ کہِ أمۍ اوٚن کٲم اِنسان کانگریس کِس فولڈس منٛز کانگریس نزدیٖک یا امہِ ورٲے یتھ أسۍ ونو کہِ اکھ لیٖڈر ٲسِتھ أکِس عام اِنسانس سۭتۍ کنیکٹ کرُن تِکیازِ أمۍ کوٚر سُہ ایٖڈیم أمۍ کوٚر سۄ زبان استعمال یۄس عام اِنسانس سمجھ یی أمۍ کوٚر پنُن رہن سہن تِتھ پٲٹھۍ مولڈ کہِ عام اِنسان ییٚتہِ ٲس غُربت ییٚتہِ ٲس
سوٹ شاید ترِ ہا نہٕ فکری عام انسانس کہ أمۍ کوٚر کیٛاہ تتھ منٛز کۭژاہ مطلب تٔمۍ کٔر سُہ رہن سہن پنُن شروع کہ عام انسان باسان اوس کہ یہِ چھُ اسی منٛز تہٕ ییٚمہِ چیٖزن دِژ أمِس واریاہ کامیٲبی. اچھا پروفیسر صٲب ضمن ووتلیو میٲنِس ذہنس منٛز یہِ سوال ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ امہِ حوالہٕ کتھ چھِو کران أسۍ کرو بٕتھِ تہِ امہِ موٗمینٹسن رِلیٹڈ کتھ تِکیازِ کہِ ییٚمہِ سۭتۍ آزٲدی ہٕنٛدِس اتھ خیالس وۄتھبو میوٗل. تۄہہِ نِش یژھو زانُن ییٖتیاہ پٔرسنیلٹیٖز ٲسۍ ہندوستانس منٛز یِمن ہُنٛد تۄہہِ پانہٕ تہِ ذِکر کوٚروٕ تِمن ہٕنٛدۍ آیڈیاز تِمن ہٕنٛدۍ تھاٹس تِمن ہٕنٛدۍ پنٕنۍ پرنسپلز مگر گاندھی جی یِم زن ٲسۍ یِمن کمہِ چیٖزن بنٲے یِم فادر آف نیشن سُہ کیٛاہ چیٖز اوس ییٚمہِ سۭتۍ تِم فادر آف نیشن أسۍ آز تہِ مانان چھِ. أمۍ سُنٛد یُس یہِ أمۍ پننِس زندگی منٛز اوٚن أمۍ سٕنٛدِس کتھِ منٛز اوس پنٕنۍ کِنۍ کوٗشِش کران کم از کم عام امپریشن اوس أمِس منٛز اوس نہٕ تضاد کِہیٖنۍ. یہِ اوس عام لُکھ سٕنٛدِ خٲطرٕ کتھ کران عام لُکس ہیوٗ بنان بنیومُت اوس تہٕ یِتھے پٲٹھۍ ٲس أمِس اکھ چیٖز أمۍ روٗدۍ کینٛہہ پرنسپل یتھ پٮ۪ٹھ یہِ قٲیِم سَتہِ پزرُک 60% ترٛٲیِو کینٛہہ پتہٕ یِتھے پٲٹھۍ واریاہ کاز ٲسۍ کامن کاز تہٕ یہِ نیوٗکھ جیل تہِ واریاہ لٹہِ یہِ روٗد یہِ حظ بِلکُل قٲیِم. پتہٕ اکھ سٹیج امہِ برونٛہہ امہِ پتہٕ تھوڑا سا امہِ برونٛہہ ونہٕ کر بہٕ عرض یُس یہِ أمۍ سُنٛد سُہ رہن سہنُک طریٖقہٕ بنیو اکھ پنُن پان آیڈینٹِفاے کرُن لُکن سۭتۍ کہِ پنُن میٹیٖریل لایفہِ نِش رِناوُنس کرُن تہٕ وغیرہ أمۍ گوٚو تمہِ وقتُک اکھ عظیٖم اکھ لٹریری فِگر رابِندر ٹیگور أمِس دِژ اکھ خطاب مہاتماہُک یعنی نوبل سول یا ہُہ ونو أسۍ یعنی یُس باقٕے سُہ مطلب سول اکھ تہٕ یہِ چھُ اکھ امپریشن بنان یعنی ٹیگور ہیوٗ نفر چھُ أمِس سٕنٛز عظمت امہِ ساتہٕ پہچانان تہٕ رِکگنایز کران ایڈمِٹ کران تہٕ أمِس روٗد یہِ پتہٕ مہاتما ناو تہِ چھُ کامن انسان بیٚیہِ اوس یہِ تھوڑا أمۍ سُنٛد ایٖڈیم أمِس یہِ اوس مذہبی ایٖڈیم تہِ استعمال کران یہِ اوس پریٲرٕس تہِ تمہِ طریٖقہٕ کران أمۍ سٕنٛز زبان ٲس تِژھ کہ عام انسان أمۍ سُنٛد رہن سہن اوس تیُتھ کہ عام انسانن تہٕ 2013 تام تقریٖباً روٗد یہِ ایکٹِو اتھ کانگریس پالٹکس روٗد اتھ أمِس روٗز بِلکُل ایکٹِو 2013 پتہٕ کٔر أمۍ کٔر تھوڑا ایکٹِو پالٹکس نِش کوٚرُن وِڈرا کانگریس منٛز روٗد سرپرستی کٔرٕن اکھ فادرلی فِگر روٗد یہِ تتہِ مگر یہِ روٗد نہٕ اسہِ آرگنایزنُک آرگنایزیشن سٹرکچرُک کانٛہہ حِصہٕ کِہیٖنۍ أمۍ کوٚر تمہِ نِش پن پان الگ. تتھ اوسا کانٛہہ خاص وجہ تتھ اوس یہِ مطلب یہِ اوس نہٕ شاید یژھان کہ یہِ بنہِ اتھ پارٹِزن یا یِمن چیٖزن منٛز أمِس ٲس نہٕ پریزڈنٹشِپ ضوٚرتھ أمِس ٲس نہٕ باقٕے چیٖز ضوٚرتھ یہِ اوس وۄنۍ تمہِ ہیوٚر کھوٚتمُت سۄ پُزِشن ٲس گٔمٕژ سُہ اوس امہِ ہیوٚر کھوٚتمُت تہٕ تمہِ ساتہٕ پتہٕ کٔر حظ کٲم پتہٕ چھُ صرف اکھ موٗمینٹ یہِ چھُ اہم موٗمینٹ یہِ چلاوان چھُ سیکنڈ ورلڈ وارس منٛز ییٚمہِ ساتہٕ انگریزو یژھو کہِ کانگریس گوٚژھ تِمن سپورٹ کرُن تِمو ووٚنُکھ نسا اَسہِ دِیِو گۄڈٕ سٲنۍ آزٲدی ہُنٛد حق کٔرِو تسلیٖم ادٕ ییٚلہِ نہٕ تِمو سُہ ابتِداہس منٛز مون کِہیٖنۍ تہٕ یِمو کٔر یہِ حظ یہِ تتھ وَنان چھِ حظ یہِ حظ یہِ ہندوستان چھوڑ دو تحریٖک کویِٹ انڈیا موٗمینٹ 32 منٛز تہٕ امہِ سۭتۍ گٔے یِمن کنفرنٹیشن امہِ سۭتۍ یی کانگریس لیٖڈر تہِ جیل بٔڑۍ بٔڑۍ دفعہ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ امہِ برونٛہہ ٲسۍ یِم کٔرمٕتۍ نان کاپریشن وغیرہ یا یِتھ پٲٹھۍ أمۍ سٕنٛدۍ آیڈیا بہٕ کرو تِم تھوڑا فلاسفی یِمو پتہٕ تہِ تہٕ أمِس سٕنٛز ٲس یہِ کنٹربیوٗشن اکھ چیٖز یُس ابتداہس منٛز یہِ چھُ اکھ پمفلِٹ لیکھان ساوُتھ افریٖقسٕے منٛز لۄکٕٹ کِتاب چھِ سۄ ہِند سوراج أمِس اوس اکھ امہِ قٕسمٕکۍ کینٛہہ اِنوویٹِو آیڈیاز تمہِ ساتہٕ چھُ یہِ لیکھان کہِ سُہ چھُ کران کرٹسایز اتھ میٹیٖریل سِولایزیشنس یُس نہٕ یہِ انڈسٹریلایزیشن ہیوی انڈسٹریلایزیشن تہٕ یہِ میٹیٖریل یِتھ پٲٹھۍ علامہ اقبال ونان یہِ چھُ علامہ اقبال سُنٛد اکھ شعرُک اکھ حِصہٕ مےٚ چھُنہٕ پوٗرٕ یاد کینٛہہ احساسِ مُربت کو کُچلتے تھے حالات یِتھے پٲٹھۍ مٲنتو یِتھے ٹیگورس تہِ اوس امہِ طریٖقُک کینٛہہ یُس یہِ ماڈٲرن سِولایزیشن اتھ چھِنہٕ سٲری رٕتی چیٖز کینٛہہ یہِ چھُ ہیٚکہِ انسانس تبٲہی تہِ آز کل چھِ أسۍ وٕچھان
تمہ سات ویژن آسن تقریباً 7 ؤری زیادٕ چھُ گژھان یہِ چھُ تقریباً 9 منٛز لیچھمٕژ یہ 100 تقریباً 100 ؤری ہیوٚتُن گژھُن 1909 منٛز تو یہ ونان یہ میٹیریل کلچر بیٚیہِ چھُ اکھ أمِس وِجن آسان ہندوستان سا گژھِ نہٕ یہِ سینٹرلایزڈ سٹیٹ روزُن ییٚتہِ گژھِ وِلیج ایمپاورمنٹ گژھُن یُس زن تُہۍ وِلیج ایمپاورمنٹٕچ کتھ کٔرو مےٚ اوس ذہنس منٛز امہِ ورٲے تہِ یہِ سوال یا اتھ سۭتۍ سۭتۍ باقٕے یُس زن فلاسفی تِہنٛز ٲس تتھ متعلق گژھو أسۍ کرو پروفیسر صٲب تتھ متعلق تہِ کتھ معذرت چھُس چوٗنٛکہِ اسہِ چھِ آسان باقٕے ذمہٕ دٲری تہِ ییٚتٮ۪ن رُکو أسۍ وقفہٕ خٲطرٕ تُہنٛدِ اجازت خٲطرٕ ناظرین محترم ایک مختصر سے وقفے کے لیے رکتے ہیں جلد حاضر ہوتے ہیں دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے محبت وہی جو دل سے ہو بات وہی جو دل سے کہی جائے دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ عبادت وہی جو دل سے ہو دعا وہی جو دل سے نکل آئے دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ جی ناظر محترم پروگرام دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ جے اینڈ کے اور پروگرام کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ آج گاندھی جی کی زندگی پر بات چیت ہو رہی ہے اس کے سلسلے میں ایک خاص مہمان بھی ہمارے ساتھ موجود ہے لیکن اس سے قبل آپ کو بتاتے چلیں کہ دوردرشن کیندر سری نگر اور ریڈیو کشمیر سری نگر میں کل ایک خاص دن سوستھ ناری کے حوالے سے کچھ پروگرامز انعقاد کیے گئے اور جس میں اس حوالے سے بات کی گئی کہ ایک سوستھ ناری ہونا ایک آپ جانتے ہیں اور ایک ہیلتھ کیمپ اس کے حوالے سے کل منعقد ہوا اور صحت کے حوالے سے باتیں کی گئی اور اسی حوالے سے ایک سیگمنٹ ہم نے تیار کیا ہوا ہے آپ تک وہ سیگمنٹ پہنچاتے آپ دیکھیے اور اس کے بعد مہمان سے بات چیت جاری رکھیں گے. جو یہ سوستھ ناری سشکت پریوار ابھیان ہے جو گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے چلایا گیا ہے اسی سندربھ میں ہم نے بھی دوردرشن کیندر شری نگر سے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو ریکویسٹ کیا کہ یہاں پہ بھی ایک کیمپ لگایا جائے ناری کے لیے. تو ہم بہت شکر گزار ہیں ویری تھینکفل ٹو دا سیکٹری ہیلتھ ڈائریکٹر ہیلتھ اور پورے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا جنہوں نے پورا سہیوگ دے کے یہاں پہ ایک ٹیم بھیجا ہے ٹیم آف دا ڈاکٹرز پلس جو ٹیسٹ بھی یہاں پہ کر رہے ہیں جو ہماری یہاں ناریز ہیں جو لیڈیز ہیں یہاں پہ جو کام کرتی ہیں ان کو چیک اپ ابھی ہو رہا ہے اس لیے ان کا چیک اپ ہو اور ان سے بھی یہی ریکویسٹ آئندہ بھی چیک اپ کرتے رہیے. स्वस्थ नारी सशक्त परिवार के अंतर्गत हमारे दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर में एक हेल्थ कैंप का आयोजन किया गया. ये बड़ा सक्सेसफुली रहा और ये अभियान 17 सितंबर 2 अक्टूबर तक है. और इस हेल्थ कैंप के अंतर्गत हमने एक चीज़ ऑब्जर्व की कि अभी दूरदर्शन श्रीनगर में जो हमारा कैंप हेल्थ चेकअप चल रहा है उसमें महिलाओं ने बहुत बढ़ चढ़ के भाग लिया और कहा जाता है कि एक स्वस्थ नारी जो होती है वो पूरे परिवार को लेके चलती है और ये बड़ा अच्छा इंसेंटिव है. और जो हमने इसके तहत बहुत प्रोग्राम भी करे क्योंकि महिलाएं बहुत जो वर्किंग लेडीज़ होती हैं खासकर उनमें बड़ा टेंशन होता है. घर भी देखना है परिवार भी देखना है बच्चों को भी देखना है ऑफिस भी आना है. इसमें शुगर ब्लड प्रेशर थायराइड और आपको जैसे विटामिन की बॉडी में कमी होती है कैल्शियम की कमी आयरन की कमी है ना हेल्थ अपने ध्यान बिल्कुल नहीं रखती. लेकिन इस तरीके के अगर वक्त पे समय समय पे हेल्थ कैंप चलते रहेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा. फीमेल्स की जो मैक्सिमम प्रॉब्लम्स होती है दैट इज रिलेटेड टू स्ट्रेस. वी आर फाइटर्स नो डाउट वी आर सुपर हीरोज बट वी आर mentally stressed more than males. अब आप बताएंगे आपने जी मेल इसमें बता दिया because we have to take care of the duty, we have to take care of the घर बच्चा सब कुछ हम ही देखते हैं. So it's important मेरे ख्याल से it should not be particularly for एक ना एक time period के लिए. It should be on regular basis. Regular means not daily. At least 3 months के बाद 6 months के बाद हर एक डिपार्टमेंट को एक इनिशिएटिव लेना चाहिए कि अपनी फीमेल फोक का एक जनरल स्क्रीनिंग हो जाए. ना एक स्वस्थ नारी रहेगा तो स्वस्थ परिवार रहेगा जिससे मेंटल एंड चाइल्ड केयर के तहत विभिन्न जो गवर्नमेंट की योजनाएं हैं उसके बारे में नारियों को पता लगेगा और उससे हमारा देश और आगे प्रगति करेगा.
रेडियो कश्मीर आकाशवाणी में ये कैंप मुनक़द किया, जो 1 डे पल्मोनोलॉजी कैंप, जिसमें हमने यहाँ पे सारे जो पेशेंट्स थे या एम्प्लॉइज़ थे उनका चेकअप किया, उनकी हिस्ट्री, एग्जामिनेशन, और अगर किसी को कोई बेसिक टेस्ट वगैरह की ज़रूरत हुई हमने यहाँ पे ब्लड शुगर वगैरह का इंतज़ाम रखा था। और उसके अलावा जो भी पेशेंट्स को हमने स्क्रीनिंग की, जिनमें कोई रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हमने पाई, उनको हमने अपने हॉस्पिटल में रेफ़र किया फॉर डिफरेंट टाइप्स ऑफ टेस्ट। जैसे हमने काफ़ी यहाँ पे देखा है कि लंग्स की प्रॉब्लम जो है या चेस्ट की प्रॉब्लम जो है वो काफ़ी प्रेवलेंट है हमारे कश्मीर में। जैसे कि आपको पता है कि भारत सरकार का सेवा पर पखवाड़ा भी चल रहा है, उसी के तहत हमने ये मेडिकल कैंप यहाँ ऑर्गेनाइज किया अपने आकाशवाणी में, अपने आकाशवाणी के स्टाफ के लिए, ताकि हम शुक्रगुजार हैं अपने मेडिकल टीम के और डॉक्टर्स का और उनके पैरामेडिकल स्टाफ्स का कि इतने शॉर्ट नोटिस पे ये हमारे बुलाने पे यहाँ आए और इन्होंने ये अपना यहाँ पे कैंप ऑर्गेनाइज किया। हम जरूर इससे हमारे यहाँ के स्टाफ को कुछ ना कुछ फ़ायदा होगा। स्वस्थ नारी सशक्त परिवार श्रीनगर और आकाशवाणी श्रीनगर में इसका इनकाद किया गया। आप जानते हैं कि एक सेहतमंद औरत का होना एक अच्छे खानदान की, सेहतमंद खानदान की निशानी होती है और वही बुनियाद भी है। यम साथ इस घर च गसान इसको सारी खुद गोडनत छाना मोज है ना। और अगर हम माँ को वो आराम नहीं देंगे, उसकी सेहत का ख्याल नहीं रखेंगे, मुझे बस सारी को गोडनत पे माजन पानी सेहत पाने ख्याल था, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। जब माँ सेहतमंद है, एक खातून सेहतमंद है, तभी एक बेहतर फ्यूचर की, बेहतर परिवार ना वो सोच तभी कायम होती है जब एक खातून सेहतमंद हो, जब वो स्वस्थ हो। तो वही इसका नारा। और इसी हवाले से नाज़रीन मोहतरम जो सेगमेंट है आप देख रहे थे, कल इस हवाले से एक मेडिकल कैंप का इनकाद हुआ, बल्कि यहाँ दूरदर्शन केंद्र में भी और आकाशवाणी में भी इसी एक मखसूस थीम के तहत। चलिए प्रोग्राम के सिलसिले को अब आगे बढ़ाते हैं, चूंकि हमारे साथ आज के मेहमान, खास मेहमान हमने अपने स्टूडियो में आज दावत दी है फॉर्मर HOD डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंसेज यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर प्रोफेसर नूर अहमद बाबा साहब। प्रोफेसर साहब चूंकि इस कत कर वन सू विलेज सेंट्रिक इकोनॉमी कॉन्सेप्ट या तम वर वन बाकी मोमेंट्स फिलोसफी पे यमो जन गांधी जी सु फिलोसफी तम वक्त फिलोसफी पत वनकस सो दरकार यीन, थोड़ा बहुत रहो तथ पे नजर। अम ब्रो कर बह थोड़ा सा प्लीज पर्टिकुलरली सो कर फाइनल फेज तहरीक आज़ादी तो ये हिंदुस्तान आज़ादी मिल तो तथ पे पत पार्टीशन गो, पार्टीशन के हिंदू मुस्लिम फसादात अत मज कर गांधी जी वारिया कोशिश ये हिंदू मुस्लिम अमन अम कोर पन रूद मुस्तकिल तौर कलकत्ता मन तरिया फसाद। तो अ दौरान गो पत तमिस तम सद मादलुक तक रिलेटेड इंसिडेंट यथ मज सह पत अल्टीमेटली मादल अत पे कि यह रूद हिंदू मुस्लिम भाईचारस पे कायम तो पत तो वो तुम फरमान अम सज फिलासफी अम सज फिलासफी एलिमेंट्स तो मे बासान वारिया चीज ये आज यह वन इंसान ग हमेशा पजरस सत रोजन सत्य सह पजरुक साथ ग इंसान कुन सूरत पे त्रा अहम एलिमेंट अम सद लाइफ मज रिफ्लेक्ट गसान प्रेस जाए तो तथ मज सत्याग्रह यानी इंसान अगर स्ट्रगल कर तो फाइट कर पजरस कॉम्प्रोमाइज कर सह पजर ग रोजन प्रिंसिपल यूनिवर्सल करवा तिमन पे अमल न करवा अमल तो मगर यमन हुंद वैल्यू
پن کیا تیل روز انسانیت دپیا پادر کیا اپوز ونان لہذا پٲزِ چھُنہٕ ویلیو سٲری ونان پادرس چھُ ویلیو حقیقت اتھے پٲٹھۍ چھُ أمۍ سُنٛد اہم چیٖز یُس زن أمۍ پننہِ وقتہٕ آزمو عدمِ تشدد نان وائلنس یوٗتھ بہٕ چھُس سٹوٗڈنٹ طالبہِ علم یہِ چھُ ونان کمزور سٕنٛدِ خٲطرٕ چھنہٕ وائلنس ہیٚکہِ نہٕ یہِ چھُ بہتر مارل ہتھیار تٔمِس نِش یہِ کرِ عدمِ تشدد کیٛازِ یہِ چھُنہٕ أمِس ظٲلِم ٲسۍ یا أمِس یُس حُکمران آسہِ کینٛہہ آسہِ أمِس چھُنہٕ موقعہٕ میلان أمِس پٮ۪ٹھ تہِ تشدد زیادٕ کرنس کینٛہہ صحیح تہٕ اتھ چھِ أمِس رُکاوٹ گژھان بعض وقت چھِ مطلب جٲبِر حُکمران کینٛہہ آسن کُنہِ جایہِ کانٛہہ تہِ سسٹم آسہِ تِمن چھُ موقعہٕ میلان ظُلم کرنس زیادٕ ییٚلہِ اورٕ تہِ انسان پرووک گژھِ یہِ اوس یژھان پرووک نسا گژھِ نہٕ کھسُن انسان گژھِ پنٕنۍ پدرٕ سان پنٕنۍ سٹرگل عدمِ تشدد سان برونٛہہ پکناوُن یہ چھُ اکھ چیٖز وٕنکٮ۪ن چھِ أسۍ زیادے پہن یہِ کٔرمٕژ تِکیٛازِ وٕنکٮ۪ن چھِ اگر یہِ چھُنہٕ صرف اندروٗنی سیاست یہِ چھُ بین الاقوٲمی یہِ چھِ آز کل چھِ ہتھیار تمہِ قٕسمٕکۍ ہتھیار ریاستن پٮ۪ٹھ یا سُہ سسٹم ریاستن اندر تہٕ یِتھے پٲٹھۍ مُلکن پانہٕ ؤنۍ تہٕ اگر یِمن ہُنٛد استعمال گژھِ یوٗتاہ امیُک استعمال یہِ چھُ وٕچھان تبٲہی گژھان چھِ اَسہِ چھِ وٕنکٮ۪ن دُنہِچ ایگزامپل کہِ کوٗتاہ تبٲہی چھِ گژھان یہِ چھُنہٕ صرف یہِ چھُ عام انسان سٕنٛدِ خٲطرٕ یِم سٹرگل کرن پتہٕ تِمن ہٕنٛدِ خٲطرٕ تہِ یِم یہِ ہسا یہِ یِم حُکمران چھِ یِم سٹیٹ چھِ ییٚتہِ سٹیٹ سایڈ تہٕ لہٰذا یِم زن وٕنکٮ۪ن تہِ مسکر گژھان چھِ باقٕے چیٖز گژھان چھِ شاید تِم رُکہن اگر یہِ اتھ پٮ۪ٹھ انسان وۄنۍ چھُ اکھ پرنسپل یہِ چھُ پرنسپل تتہِ تہٕ یہِ چھُ رِکگنایز انٹرنیشنلی رِکگنایز خاص کر سیکنڈ ورلڈ وار پتہٕ بنے اکھ موٗمینٹ تہِ یوٗرپس ووٗرپس منٛز پیٖس سٹڈیٖز پیٖس ہسا گژھِ روزُن کیٛازِ یِمو وٕچھ تبٲہی کۄس چھُ ورلڈ وار سیکنڈ کران ورلڈ وار سیکنڈن کیٛاہ ٲس فٔسٹ ورلڈ وارن کیٛاہ کۭژاہ تبٲہی کٔر تہٕ لہٰذا تِم باے اینڈ لارج وٕچھو تُہۍ یوٗرپس اندروٗنی طور پانہٕ ؤنۍ چھِ تِم امنہٕ سان روزان تہٕ یہِ گوٚژھ اکھ یہِ چھُنہٕ گوٚژھ تتہِ یوت گوٚژھ آسُن دُنیاہس منٛز مےٚ چھُ باسان امِچ یُس زن شروعات چھِ سۄ چھِ بیسک زندگی یُس زن بس روزمرہ کی جو ہماری زندگی ہے ڈیلی روٹین ہے اتھ منٛز اگر أسۍ یِم کینٛہہ پرنسپلز شٲمِل کرو مےٚ چھُ باسان اکھ انسان سۄے سونچ چھُ سُہ بٕتھِ فاروٲڈ کران ییٚمہِ ساتہٕ سُہ اکھ چیٖز عملاوان چھُ پننہِ زندگی منٛز فار انسٹنس وُنی زن چھِ سڑکہِ پٮ۪ٹھ زٕ لُکھ پکان کٲنٛسہِ گوٚو خدا رٔچھِن پانہٕ ؤنۍ ٹکر گوٚو گاڑٮ۪ن دۄن اینڈ آپ دیکھتے ہیں ابراپلی وہ دونوں باہر آتے ہیں ایک دوسرے سے لڑنا شروع کرتے ہیں حالانکہ اَسہِ چھُ بحث مسلم تہِ تاکید سپدان ہر جایہِ قرآنِ پاکس منٛز صبر اور حدیث پاک کا ایک مفہوم بھی ہے کہ جو طاقتور ہے وہ نہیں جو اپنے مد مقابل کو پچھاڑے بلکہ طاقتور وہ ہے جو جسے غصہ آئے اس کو کنٹرول کرے امہِ سۭتۍ غصہٕ یِنہٕ سۭتۍ چھِ انسان واریاہ خرٲبی کران تو وہی ایک پرنسپل جو ہمیں گاندھی جی نے ژاپنہٕ سۭتۍ چھُ انسان واریاہ زینان صحیح یِم چھِ اگر مےٚ چھُنہٕ موقعہٕ یہِ چھُنہٕ وٕنکٮ۪ن موقعہٕ تِمن چیٖزن بہٕ ونو انسٲنی تٲریٖخس منٛز اسلٲمی تٲریٖخس منٛز دُنہِچہِ تٲریٖخہِ منٛز تِم مِثالہٕ ییٚمہِ ساتہٕ یہ صبر کرنہٕ سۭتۍ انسان واریاہ کینٛہہ أچیٖو کران چھُ قوم واریاہ کینٛہہ أچیٖو کران چھُ بالکل بالکل بیٚیہِ یِم زن بجہِ عظیٖم شخصیت یتھ دُنیاہس منٛز روٗدمٕتۍ چھِ ہمارے یہاں ہمارے پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تعلیمات جو انہوں نے عام کی اور گاندھی جی نے بھی اس کو بڑا ہی سیریسلی لیا وہ ساری فلسفی وہ ساری باتیں اور بڑے بڑے عظیم شخصیات جو ہیں دنیا کی ان کا لٹریچر پڑھا تاکہ وہ کلیکٹیولی اس بات پر قائم رہیں جو پرنسپل انہوں نے لوگوں تک پہنچا ایگزامپل پرافٹ صلح حدیبیہ یتھ منٛز زبردست پرووکیشن سٲری صحابہ گٔے ناراض حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان ہز اون وزڈم ڈِوایِن وزڈم تٔمۍ سُہ گوٚو نہٕ پرووک کینٛہہ تمیُک نٔتیٖجہٕ درٛاو مُسلمانن سپٕز واریاہ تتھ کرو مزید کتھ یِتھے پٲٹھۍ چھُ اَسہِ اکھ اہم چیٖز ہم آپ کو انٹرویو بالکل بھی ہم قطع کلامی خٲطرٕ معافی یہ چھُ کلاس روٗم یقیناً أسۍ چھِ کوٗشِش کران کہ بحثیت اسٹوڈنٹ پروفیسر صاحب سے ہم کچھ باتیں سنیں مفید باتیں سنیں لیکن ییٚتھس رُکو أسۍ اکہِ وقفہٕ خٲطرٕ تہٕ وقفہٕ پتہٕ تھاوو یُس زن سلسلہ کلام چھُ یہِ تھاوو جٲری ناظرین محترم ہم رکتے ہیں یہاں پر ایک کمرشل اسپاٹ کے لیے اور آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گے. محبت وہی جو دل سے ہو
बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खाइबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। नाज़र मोहतरम प्रोग्राम चु वुचान गुड मॉर्निंग JNK। आज यम जन खास मेहमान अस पन्ने स्टूडियोस में साल छन में प्रोफेसर नूर अहमद बाबा साहब यम साबिका हेड ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंसेज यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर यमन सत कत करान महात्मा गांधी जी हिंज जिंदगी मुतलिक। इस प्रोफेसर साहब फादर ऑफ द नेशन से जिंदगी फिलॉसफी मुतलिक कत करान। यह कत पकने तो ब्रोह कुन अहम चीज दितमुत आम इंसान सन्दस नजर मन अत बड़ लार्जर फिलोसॉफिकल सिग्निफिकेंस तम्स ट्रस्टीशिप आइडिया। ट्रस्टीशिप जेर तो आम तौर जेर नजर गसान या सोशलिज्म फिलोसफी नत कैपिटलिज्म। कैपिटलिज्म ये लुक वेल्थ पन्ने नाव करान। सोशलिज्म गो पूरा डिस्ट्रीब्यूट। अम सुंद थोड़ा डिफरेंट पहन कॉन्सेप्ट अत ट्रस्टीशिप। अमीर थवन सा दौलत पर यह कर कंसिडर या इंडस्ट्रियलिस्ट बन मगर यह थवन यह तिमन नश ट्रस्ट यह लुकन हूं ट्रस्ट पब्लिक ट्रस्ट लिहाजा अमी तरीक कर तो तमिक मसरफ या लुकन सत हैंडलिंग नहीं जुलूम वगैर यह तम दपान वेल्थ यह पर्सनल प्रॉपर्टी यह सोशल ट्रस्ट तो ये ट्रस्टीशिप कॉन्सेप्ट आइडियलिस्टिक वन सहल कर बड़ मुश्किल कम लुक इंडस्ट्री मं जन अम तरीके कॉन्सेप्ट कह नोशन कि अस खुदायन दुतमुत या पान हासिल कोर्मुत थो लुकन हुंद ख्याल वर्कर सुंद ख्याल बाकी चीजन यह नश रोजन वोल कि समाज की तरफ मौका मिलमुत सह अहम चीज पे लेखम किताब तह ऑल्टरनेटिव तो मगर अत जरूरत हाई मॉरल ग्राउंडिंग यमिस इंसानस अत पे अमल कर तो बेहद इंटरफेथ हार्मनी मुतलिक तमिस बोले सह कि यहान तम कर कोशिश तो बल्कि मरनुक गो बहाना तमिस कि यहान कि हिंदू मुस्लिम भाईचारा मजहबी हम आहंगी मजहबन मजहब गोस तनाव रोजन कहीं यमन पान सारी गन प्रत फेतस मज रेस्पेक्ट कर यह अहम चीज तम सद जिंदगी हूँ। फाइनली अहम चीज वन बह कॉलोनियलिज्म सत वास्ता एंटी कॉलोनियल स्ट्रगल अम कोर यह सिंपल लिविंग तो बे सेल्फ रिलायंस जरूरी स्वदेशी स्वदेशी अंग्रेज आय योर हिंदुस्तान वेल्थ लूटने खतर कॉलोनियलिज्म मुल्क गई चीनस पे जबरदस्ती तक तिमन कोर अश्यूम इंट्रोड्यूस तक तिमन बनान तम फायदे तुम कर तम क्या इथे पे हिंदुस्तान मज आय ये लोकल इंडस्ट्री खत्म ये कारीगर बॉय खत खत्म तिहज ओंगज सचक तो यह डाका मलबल दपान तक कर तिमन सचक ओंगज इथे पे तम बड़े जुलम कर अरे यह कर हिंदुस्तान मजबूर कि हन इंडस्ट्री मज बनान लंदनस मज प्रोडक्ट तम हन योर दिवान सस्त रॉ मटीरियल तोर गांधी जी कोर अत तदारुक करने खतर दोपन लुकन तुम वो खदर खदर बनो सा पानी यह तुम पाने बन युवा करू इस्तेमाल अरे लोकल चीज तिमन करू प्रमोट अगर तिम प्रमोट अम सत कॉलोनियलिज्म नवाबतियाती निजाम
تو یہ گژھِ کمزور. سُے کانسیپٹ چھُ مےٚ باسان تَتھ پٮ۪ٹھ تہِ چھُ آز تہِ کٲم گژھان ووکل آز چھِ وَنان واریاہ مگر آز چھُ اَسہِ اِنٹِگریٹ گوٚمُت وٕچھ گلوبلایزیشن تیوٗتاہ گوٚمُت اِنٹِگریٹ گوٚمُت تیوٗتاہ یہِ چھُ وٕنکٮ۪نس تھوڑا تَمہِ ساتہٕ اوس اَتھ اِمِجیٹ وٕنکٮ۪ن تہِ چھُ ٹھیٖک وٕنکٮ۪ن تہِ چھُ ٹھیٖک مگر اکھ چیٖز چھِ مطلب اِٹس become slightly much difficult today. حالانکہ ونکٮ۪ن تہِ گژھن اگر لوکل اِکانمی سٹرانگ گژھن تِم ہٮ۪کن گلوبل لیول پٮ۪ٹھ کمپٹیشن کٔرِتھ. یِتھ پٲٹھۍ زن ونکٮ۪ن سرکار امہِ خٲطرٕ کٲم چھِ کران لوکل انٹرپرینورشپ فروغ دِوان ونکٮ۪نس. تہٕ سُہ گژھِ گژھُن اَمہِ موٗجوٗب تِکیازِ یہِ چھُ تَمہِ سۭتۍ چھُ لُکن تہِ فٲیدٕ لُکن چھُ روزگار بنان لُکن چھِ حظ یہِ چیٖز صحیح سستہٕ تہِ بنان بین الاقوٲمی مارکیٹ کھۄتہٕ. یِم چیٖز مگر تۄہہِ چھُنہ باسان وٕنکٮ۪ن کِس یتھ دورس منٛز یتھ منٛز أسۍ وٕنکٮ۪نس موٗجوٗد چھِ یتھ منٛز چھُ یہِ واریاہ مُشکِل یہِ پرنسپل فالو کرُن یتھ منٛز أسۍ یہِ ونان چھِ کہِ ووکل فار لوکل یا بالخصوٗص کہِ اَسہِ ہسا پزن پنٕنۍ پروڈکٹس استعمال کرٕنۍ باقٕے یُس زن تِہُنٛد ناو اوس بایکاٹ کٔرِو سا یِم زن یِہنٛدۍ پروڈکٹس چھِ یِم زن نیبرٕ پٮ۪ٹھ یِوان. وٕنکٮ۪ن ہیٚکہِ نہٕ بایکاٹ وٕنکٮ۪ن چھِ حظ أسۍ انٹرنیشنل لاس انڈر یِوان یہِ چھُ ایگریمنٹس انٹرنیشنل لیولہِ ہٕنٛدۍ ایگریمنٹس یتھ منٛز کنٹریٖز بنٛد چھِ کہِ تِم ہٮ۪کن نہٕ بیٚیہِ کنٹری ہُنٛد مال رُکٲوِتھ کینٛہہ. وۄنۍ چھُ تِمن پنُن پان کمپِٹِٹِو بناوُن یِم زن نیبرِم یی سُہ گژھِ تِمن تِہنٛدِ لُکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ گژھِ لوکلٕے گژھِ تِمن سستہٕ کالٹی چھےٚ بڑاوٕنۍ ایفشنسی چھنہٕ پروڈکشنس منٛز یُس زن امہِ سۭتۍ تھوڑا لوکل مال سستہٕ تہِ روزِ تہٕ کالٹی تہِ روزِ تمہِ سۭتۍ گژھِ نتہٕ چھُ یِوان نیبرٕ پٮ۪ٹھ وٕنکٮ۪ن چیٖنہٕ پٮ۪ٹھ چھُ یِوان سورُے وٕنکٮ۪ن تِکیازِ سُہ چھُ سستہٕ تہِ گژھان ویرایٹی تہِ تِمن واریاہ یِتھٕے پٲٹھۍ یِم چیٖز چھِ گژھان وۄنۍ چھُ مگر بیٚیہِ چھِ أسۍ وی آر ورلڈ ٹریڈ WTO اکھ پارٹنر تہٕ لہٰذا اتھ منٛز چھُنہٕ یہِ حظ یہِ اَسہِ چھِ ایگریمنٹس گلوبل أسۍ چھِ گلوبلایزڈ ورلڈ اِکانمی کمپلیٹلی انٹِگریٹڈ تہٕ کمپلیکسلی انٹِگریٹڈ. اتھ منٛز گوٚو آٹونامی سُہ اوس اکھ ڈِفرنٹ زمانہٕ گاندھی جی ہُنٛد زمانہٕ 47 تام اوس بدل زمانہٕ سُہ اوس اکھ یہِ اوس یِمن یہِ اوس انگریزن ورسز ہندوستان تہٕ اگر ہندوستان تمہِ ساتہٕ یژھان تہٕ یِم ہٮ۪کان واریاہ کوٚر تہِ واریاہ حٲصِل تہٕ لوکل تہٕ بٹ تمہِ ساتہٕ تہِ آسہٕ پننہِ لِمِٹیشن کہِ ییٚتہِ کریو یِمو چیٖنیو ونیو أسۍ نسا کھٮ۪و نہٕ اوپیَم کینٛہہ تتہِ کرے بادشاہن بیان یِم گٔکھ 2-4 کولونیل مُلک تِمو کوٚرُکھ حملہٕ دوٚپُکھ زبردستی چھُ کھیوٚن. یِتھٕے پٲٹھۍ کریو ایران کیو لُکھ دوٚپ أسۍ کھٮ۪مو نہٕ تتہِ اوس انگریزن یہِ تماکِس پٮ۪ٹھ مونوپلی تِمو ونیو لُکن تُہۍ مسا تتیو عٲلمو ونیو لُکن تُہۍ مسا چیٚیِو تموک یِمو کٔر زبردستی تہٕ کوٚرُکھ حملہٕ تہٕ دوٚپُکھ نہ سا تھوٚمُکھ یہِ اوس کولونیل سُہ چھُ چلنہٕ وٕنکٮ۪ن کِس زمانس منٛز البتہ وۄنۍ چھُ یہِ اکھ چھُ اکھ قٕسمُک انٹینجڈ گلوبلایزیشن سسٹم أڑۍ چھِ ونان یہِ ہسا کیپٹلزم بنیو گلوبل وۄنۍ تہٕ یتھ منٛز یُس سٹرانگ چھُ چاہے سُہ کُنہِ تہِ مُلکس انٹرنیشنل کیپٹل چھِ آز کل سُہ ملٹی نیشنل چھِ وغٲرٕ یِم ہسا چھِ پانے کنٹرول کران وۄنۍ چھُنہٕ سٹیٹن تہِ چھُ کمٕے کنٹرول لُکن تہِ چھُ کمٕے کنٹرول یِم ہسا چھِ گلوبل کیپٹلسٹ أسۍ چھِ اتھ ڈامنیٹ کران کنٹرول کران. بیٚیہِ حظ چھُنہٕ وٕنکٮ۪نس سُہ زور زبردستی ہُنٛد دور کینٛہہ مگر سایکالجی انٹرنجڈ چھُ زبردستی چھنہٕ آسان رزو سۭتۍ ہاکلو سۭتۍ ڈنڈو سۭتۍ کِہینۍ زبردستی چھِ اکھ چھُ اکھ لیٖگل انٹرنجڈ زبردستی وٕنکٮ۪ن سپدان یِمن چیٖزن منٛز. یہِ چھُ اکھ بنیومُت اتھ چھُ سٲری چھِ اتھ امیُک حصہٕ بنیومُت تہٕ وۄنۍ ونو فاینلی مےٚ باسان کینٛہہ مِنٹ آسن أسۍ کرو تھوڑا سا أمۍ سٕنٛدِ تصنیفاتن متعلق کتھ مگر تمہِ برونٛٹھ رُکو أسۍ اکہِ پرومو خٲطرٕ. ناظرین محترم یہاں پر آپ جانتے ہیں کہ کس طرح سے آپ وہ ایک مخصوص پروگرام دیکھتے ہیں وہ جو خوبصورت سا ایک ایسا پلیٹ فارم ہم نے اپنے دوستوں کو دیا سنگنگ اسٹار آف جموں اینڈ کشمیر کے نام سے تو وہ پروگرامس میں ہم امید کرتے ہیں کہ ضرور دیکھتے ہوں گے اپنے مقررہ وقت پر. فی الحال اس حوالے سے ایک پرومو دیکھتے ہیں. کشمیر کی مٹی میں پلے کشمیر کے لال تو نے تو پل بھر میں چوری کیا رے جیا جب دیپ جلے یا نا گھونگھٹی بنا لو روشنی سے نور کے ورلڈ بن کے گا رہی کو آپ
बहुत ज़बरदस्त गाया। थैंक यू सर। प्यारे प्यारे मैं तो हमेशा आपका गाना पसंद करती हूँ। नींद मेरी सिला मिला है मुझको, नित खैर मंगा सोनिया मैं तेरी, मेरे नैना। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे के। प्रोफेसर नूर अहमद बाबा साहब से हमारी गुफ्तगू जारी है और तसनीफ़ात के ताल्लुक से आपने ज़िक्र छेड़ा, तो मेरे ख्याल से तसनीफ़ात के हवाले से ही बात करते हैं। मुख्तसरन बताइएगा कि कौस कौस किताब तिहंज जो जन सान खतर टाइम मुख्तसर जरूर हिंद स्वराज सो बड़ा अहम तसनीफ न सिर्फ ये कोर क्रिटिक बट मॉडल ऑफ डेवलपमेंट। अच्छा ठीक। सो विलेज बेस्ड विलेज एम्पावरमेंट यमुक अख अस वुनकन हिंदुस्तानी आईनस मज जैसे पंचायती राज वगैरह मौजूद गवर्नमेंट यथ मज बनेव गो रिकमेंडेशन डायरेक्टिव प्रिंसिपल स्टेट पॉलिसी राइट बट सब्सिक्वेंटली इट हैज बिकम एन इम्पॉर्टेंट फीचर ऑफ इंडियन पॉलिटिक्स एंड कॉन्स्टिट्यूशन। यह जरिया एम्पावरमेंट पर तम सुन तम खुद ज्यादा गवर्नमेंट सेंट्रलाइजेशन गो पावर गन ज्यादा गोस विलेज लेवल पे इकोनॉमिक एम्पावरमेंट पोलिटिकल एम्पावरमेंट सो तवे वन तम कॉन्सेप्ट विलेज रिपब्लिक्स यानी हिंदुस्तान रिपब्लिकन हूं फेडरेशन सो एम्पावरमेंट गाम किस लेवलस डिसेंट्रलाइजेशन तम तरीके मगर पत सो आव तम परवरद चाहे सह नेहरू जी पटेल जी यमो पत कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमिंग कर अम्बेडकर तमो कर तमो कोर वारिया चीज आए तम पत इग्नोर कर चीज आए इनकॉर्पोरेट कर वारिया चीज आए इग्नोर तो हिंदुस्तान बने हाईली सेंट्रलाइज्ड फेडरल मगर सेंट्रल बायस टुवर्ड तम अहम पब्लिकेशन तम माय ऑटोबायोग्राफी माय एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ यह वन पन लाइफ एक्सपीरियंस कित पट गो यह इवॉल्व कित कम आइडियाज कित पट कर एक्सपेरिमेंट वगैरह अत मज पदरस पे कायम रूदित क्या क्या रूद कर यम जन ज्यादा तिह ज़ाती जिंदगी मुतलिक पाय तश लगा अमे मन आस्पेक्ट हेकान वनकन बे यह पत कोर्मुत पेपर वन मैगजीन वन पब्लिश कर हरिजन गो खुदा सिंद बच शुर दुत नाव अनटचबिलिटी खिलाफ हालांकि अम सुंद पन व्यू अम्बेडकर तथ व्यूस एग्री कर अनटचबिलिटी खिलाफ लोड़मुत तो अत मज हरिजन वन शूद्र वुद्र वन तमन तम अनटचबल शूद वगैरह तमन वन खुदा शुर तथ नावस पे कोर्मुत यह मैगजीन वैगजीन पेपर वेपर बेम बेशुमार राइटिंग्स खतूत वगैरह तम वॉल्यूमन मज गमत। इतनी बड़ी शख्सियत का हम आज के इस प्रोग्राम में बिल्कुल बात करते हैं उनकी ज़िंदगी के ताल्लुक से, उनकी तालीमात के ताल्लुक से। मुझे बासा अम खतर पूर पे अगर इंसान व्यसन आए ये प्रोग्राम तह कम ये टाइम तह मुख्तसर। इंशाअल्लाह दिमो प्रोफेसर साहब तह बे एक फिर दावत ताकि यमन फिलोसफियन तहत यम क्या कथ आसन आज रोजमज यथ प्रोग्रामस मज तिमन पे करो बे कथ तो तुहंद ज़ाती ज़िंदगी हिंद हवाल करो बे कथ इंशाअल्लाह। मुझे बासा तह दिमो तम खतर बे एक फिर दावत। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस इन टुडेज सेशन। सटा शुक्रिया। और नाज़रीन मोहतरम आख गई सिंपल जिंदगी तमिक ख्याल ब्याह अमला वन तो वो अमला के हमें दिखाई गांधी जी ने कि किस तरह से वो सब कुछ छोड़ छाड़ के कि कहाँ रहते थे, क्या पहनते थे, उनका लिबास कैसा था। तो उन्होंने बाकायदा वो ज़िंदगी हमें दिखाई कि किस तरह से जीना है। और वो उनकी ज़िंदगी का एक, जब हम फ़िलासफ़ीज़ के ताल्लुक से बात करते हैं, एक बहुत बड़ी फ़िलासफ़ी रही है। आज के इस प्रोग्राम से मुझे और अशफाक को दे इजाज़त इस वादे के साथ कि कल फिर से लेकर आएंगे आप ही का मनपसंद प्रोग्राम जिसका नाम है गुड मॉर्निंग जे। खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ।